ناظرین آج میں آپ کو لکھنا کرنا چاہ رہے ہیں اسلام پیپلز پارٹی کے مزید مرکزی جلسہ کی جناب جلیل بدر صاحب نے جو کہ اس وقت اپنی پارٹی اور مٹھی پہ گفتگو کر رہے ہیں آئیے ہم ان سے گفتگو کرتے ہیں السلام علیکم بدر صاحب تھینک یو میں آپ کے چینل کو ہمارے نام بھی کرتا ہوں کہ آپ نے نظام خیالات کی بنا پر وہ مذہبی ہوں یا سماجی جو ہے ایک ڈفرینسز پائے جاتے ہیں جس سے معاشرہ جو ہے یہ تقسیم در تقسیم ہو رہا ہے اور بحثیت قوم جو ہے یہ ہماری یونٹی کمزور ہو رہی ہے اور اس کو جو ہے آپ آمریت کے ذریعے اکٹھا نہیں رکھ سکتے اگر یہ آمریت کے ذریعے اکٹھا ہو سکتی ہوتی تو تمام دنیا میں جہاں قومیں ایک ڈائریکشن میں جا رہی ہیں وہاں آج جمہوریتیں قائم نہ ہوتی وہاں آج آمریتیں قائم ہوتی دنیا کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اگر آپ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد دیکھیں تو بہت سارے ممالک میں آمریتیں قائم ہوئی لیکن اگر آپ 1990 کے عشرے میں آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ ان تمام ممالک میں جمہوریتوں نے جنم لیا اور انہوں نے اپنے آپ کو منظم کیا پاکستان میں بھی میرے خیال میں اپنے آپ کو منظم کرنے کے لیے چاروں صوبوں کے عوام کو ساتھ لے جانے کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کے علاوہ کوئی راستہ ہے نہیں یہی جمہوریت جو ہے پاکستان کو انارکی سے بچا سکتی ہے اور جمہوریت سے بھی میری مراد جو ہے یہ جینوئن جمہوریت ہے جس میں شفاف الیکشن ہو اور سب کو یکساں اپرچونیٹی پرووائڈ کی جائے جو جمہوریت ہے اٹ از آلویز بیسڈ آن ایکوالٹی یہ ایک مساوات پہ بیسڈ نظام ہے یہ سب کو ایکول ایک جیسا یکساں قانون اور یکساں انصاف سوسائٹی میں مہیا کرتی ہے جینوئن ڈیموکریسی جو ہے چنانچہ جب جو چل رہا ہے وہ جمہوریت کا دور نہیں چل رہا آپ کیا یہ میں اس پہ بھی آ جاتا ہوں میں پہلے اصل جمہوریت بیان کرتا ہوں یہ جو اصل جمہوریت ہے یہ امام الناس کو بیس مہیا کرتی ہے ایک ایکوالٹی کی بیسس پہ کہ تمام شہریوں کو یکساں قسم کی برابری کی بنیاد پر جو ہے وہ قانونی سماجی انصاف ان کو مہیا ہو اور اس پر سارے اکٹھے ہو کے ملک کو لے جائیں پاکستان کا انتشار جو ہے یہ ہی جمہوریت کے ذریعے اکٹھا رکھا جا سکتا ہے جمہوریت کی متعدد ڈیفینیشن میں سے ڈھلو صاحب ایک ڈیفینیشن یہ بھی ہے کہ ڈیموکریسی از دی سائنس آف ریزالوگ دی ڈسپیوٹس کہ جمہوریت ایک ایسی سائنس ہے جس پہ آپ اپنے اختلافات کو مل بیٹھ کر ختم کر لیتے ہیں پارلیمنٹ میں مختلف فورمز پہ بیٹھ کر
اس پہ آپ کو ایکول اپرچونٹی ملتی ہے اپنا پوائنٹ آف پیش کرنے کی, ایک آدمی کی حکومت نہیں ہوتی. تو چنانچہ دنیا میں اپنے تنازعات, پاکستان بھی اس وقت جو ہے جو فکری تضاد کا شکار ہے, وہ ایک جمہوری نظام کے ذریعے مل بیٹھ کر تمام لوگ جو ہیں جس میں سیاسی جماعتی ہوں, مذہبی گروپ ہوں, پریشر گروپس ہوں, انٹلیکچوئل لڑکی ہوں, مل بیٹھ کر وہ اپنے تنازعات اس کے ذریعے حل کر کے کسی ایک کنسنسس پر پہنچ سکتے ہیں جو کہ آمریت میں ممکن نہیں. آج کی جمہوریت جس کو یہ لوگ جمہوریت کہتے ہیں, یہ تو سیاسی شعبتہ بازوں پہ مشتمل چند لوگوں کا ایک گٹھ جوڑ ہے جن کی اپنی کوئی جماعت ہی نہیں تھی. یہ مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتے ہیں, کوئی کسی پارٹی سے جھٹکارا ہوا, کوئی کسی پارٹی سے خریدا ہوا, کوئی کسی پارٹی سے اس کو خوف کے ذریعے الگ کیا ہوا, یہ جو ایلیمنٹ ہے, یا اس پہ ایسے لوگ شامل ہیں جو پاکستان بننے کے فوراً بعد سے لے کے مختلف پارٹیوں کے ذریعے اپنے آپ کو ملک کو لوٹتے, ملک کے وسائل کو وہ اس کے ساتھ ساتھ. اس میں آپ کے پرانے ساتھی بھی شامل ہیں. میں اس پہ آ جاتا ہوں, پہلے ون بائی وائی چلے نا جی, میں یہ ٹوٹ جائے گی بات, پہلے یہ ایک چیز کو ڈٹرمن کر دیں جی, پھر نیکسٹ کو لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری پارٹیوں سے ملے ملا کر جو ہے یہ سیاسی ٹھگوں کا ایک ٹولہ جو ہے اس کو جو ہے کیوں لیگ کا نام دے کے اکٹھا کر لیا گیا. سکتا ہے اس پہ کچھ بہتر بند بھی, ایکسیپشن از آلویز دیئر, آئی ڈونٹ ٹاک آف ایکسیپشن, ایکسیپشن از ناٹ اے رول. ایکسیپشن تو ہوتے ہیں دو چار, ایکسیپشن تو قانون قدرت ہر جگہ پائی جاتی ہے. اب آپ نے کی ہمارے بندوں کی بات, ہمارے بھی ہیں, ہمارے بھی اسی کیٹاگری میں آتے ہیں, اور بتائیں اسی جس طرح کی میں نے بتائی ہیں نا یہ چیزیں جی, کہ ڈرے ہوئے بکے ہوئے جی, کسی لالچ کی وجہ سے, کسی خوف کی وجہ سے جو ہے انہوں نے کہا چلے اقتدار کو انجوائے کریں, تو چلے گئے. تو جو انسان ہے اس میں چلے جاتے ہیں, کئی مسلمان تاریخ میں جو ہے بعد میں دوبارہ کافر ہو گئے تھے, یہ کوئی ایسی گھبرانے والی بات نہیں ہے, یہ تو وی شوڈ کنٹینیو اور مشن, ہمیں اپنا جو ہے یہ تو مشن جاری رکھنا چاہیے. ان کا اپنا ایک سلسلہ ہے. آپ یہ بتائیں کہ آپ جو الیکشن ہوں گے آئندہ, اس میں جنرل پرویز مشرف کی وردی کے ساتھ ہوں گے یا ان کے بغیر وردی؟ یہ تو اللہ پاک ہی جانتا ہے. آپ کی کیا خواہش ہے؟ میری ہماری تو خواہش ہے کہ یہ یہاں پہ جینوئن ڈیموکریسی ہے, اور دنیا کی کوئی ایسی ڈیموکریسی اس وقت آپ مجھے نہیں بتا سکتے جس پہ جو ہے وردی آتی ہو, ایک بھی دنیا میں کسی ممالک میں ایسی نہیں ہے جی, ٹھیک ہے. وردی والی کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے, وہ ڈیموکریسی کہلاتی نہیں ہے, کوئی اور چیز بن جاتی ہے, ٹھیک ہے جی. تو اس وجہ سے یہ جو ہے وہ کوئی ایسی جمہوریت نہیں. اگر جمہوریت واقعی ہمیں لانا ہے, اور جنرل صاحب بھی جو ہے وہ بھی چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت آئے, تو پھر تو ان کو حقیقتوں کو تسلیم کرنا ہو. بقا آنے والی جنریشن کو موقع دینے کے لیے, اور انہیں جو ہے دوسرے جو نیگیٹو ایکٹیویٹیز ہیں اس کی طرف دھکیلنے سے بچانے کے لیے, نئی نسل کو, نوجوانوں کو جو ہے یہاں پر راستہ دینا ہوگا, انہیں آرگنائز کرنا ہوگا, ہمیں ان کے فیوچر کا, ملک کے فیوچر کا سوچنا ہوگا. صحیح. اور یہ جمہوریت, جنرل جمہوریت کے ذریعے ہی ایسا ممکن ہے, ورنہ پھر جو ہے یہ تو تاریخ میں جن لوگوں نے, جن قوموں نے اپنے آپ کو آرگنائز نہیں کیا, فیوچر میں مار کھا جاتی ہے. پاکستان بڑی محنتوں سے, قربانیوں سے بنا ہے, ہم سب کا فرض ہے کہ اگر ہمارے پاس ایک ملک ہے تو ہمیں اسے عزت آبرو سے آگے بڑھانے کے لیے اپنی خواہشات کو قربان کرنا ہوگا. کسی کہتے ہیں کہ کسی خاندان کو بچانے کے لیے اگر ایک فرد کی قربانی دینی پڑے تو دے دیں, اور کنبے کو بچانے کے لیے خاندان کو قربان کر دیا جاتا ہے, اور ملک کو بچانے کے لیے جو قربان ہوتا ہو کر دینا چاہیے, پر ملک کو جو ہے آگے بڑھنا چاہیے, تاکہ ہمیں سب کو سیکریفائز کرنا ہوگا. آل آف اس وی ہیو ٹو ڈٹرمن to sacrifice and to contribute for the future of Pakistan. صحیح. اگر ہم نہ کریں گے تو یہ ایک تاریخی غلطی ہوگی جو ہم اس پہ کریں گے. ابھی دنیا میں بدلتی ہوئی عالمی سیاست جو ہے وہ اس بات کا تقاضا کر رہی ہے کہ پاکستانی قوم جو ہے یہ اپنے کھلے ذہن کے ساتھ جو ہے اپنے آپ کو آرگنائز کرے آنے والے وقت کے لیے, اور اپنے ملک کو آگے بڑھائے, تاکہ آنے والا جو فیوچر ورلڈ ہے
اس میں پاکستان جو ہے عزت آبرو کے ساتھ نئی نسل کو آگے بڑھا سکے، آگے پیش کر سکے. دس از ہاؤ آئی فیل. بالکل صحیح ہے. اس کے ساتھ جیسے آپ فرما رہے ہیں ملک کی بات کر رہے ہیں، ہمارا جو ایشو ہے مسئلہ کشمیر، اس کا بدسا حل کیا ہے اور اسے کس طرح حل کیا جائے، اس کو تھوڑا سا روشنی. اس پہ یہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے، یہ تو اس پہ آپ کو پتا ہے پاکستان کا بہت بڑا ڈیفینس جو ہے، سارا پاکستان کا تمام بجٹ ہی جو ہے اس کی نظر ہم نے کیا ہے. جی ہمیں اس کو ریزالو کرنا ہوگا. اور کو میں نے دیکھا کہ قوموں کی زندگی میں جو مسائل ریزالو ہو رہے ہیں تاریخ میں یہ نہیں کہ نہیں ہوئے. میں یہ نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہو سکتا، ہو سکتا ہے، قوموں نے کیے ہیں. تیوارے برلن جو ہے یہ گر گئی ہے. آج جو ہے فلسطین بننے کے متعلق باتیں جو ہے پچھلے کئی سالوں سے جو ہے نہیں کی گئی، وہ آج ہو رہی ہیں اور اس پہ دنیا میں پیش رفت ہو رہی ہے. تو اس لیے یہ جو باقی مسئلے بھی ہیں میرے خیال میں طے ہو سکتے ہیں. اور یہ طے کرنے کے لیے جو ہے اس وقت ایسی ملک میں قیادتوں کی ضرورت ہے جو انٹرنیشنل قیادتیں ہیں. آج کی دنیا جو ہے یہ گلوبل ورلڈ ہے. آج کی دنیا بہت چھوٹی ہو گئی ہے اور اس گلوبل ورلڈ میں جو بھی عالمی کسی قسم کی تبدیلی دنیا میں کسی جگہ رونما ہو، جو واقعہ جنم لے اس کے اثرات جو ہیں تمام ملکوں پر کسی نہ کسی طرح سے اثر انداز ہوتے ہیں. چنانچہ آج کی جو عالمی تبدیلیاں آ رہی ہیں پاکستان پہ بھی اس کے اثرات جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی کچھ نہ کچھ ہوں گے. اور اس سے نبردازما ہونے کے لیے پوری قوم کا اکٹھا ہونا، جرمن ڈیموکریسی کا آنا ضروری ہے. اور اسی طرح جب میں جرمن ڈیموکریسی کی بات کرتا ہوں تو پھر اس پہ جو ہے سب کو مل بیٹھ کر جو ہے ایک کنسینسس کرنا ہوگا. اور وہ جو کنسینسس ہے اس کنسینسس کے ذریعے مسئلہ کشمیر جو ہے وہ حل کیا جا سکتا ہے. اگر ملک میں تمام سیاسی قوتیں، اس میں مذہبی جو سیاسی پارٹیاں ہیں، پریشر گروپ ہیں، دوسرے سب اپنی اپنی سمت مسئلہ کشمیر جو ہے کھینچنا شروع کریں تو پھر آنے والی نسلوں کو ہم اندھیرے میں دھکیل دیں گے. چنانچہ اس کا حل نکالنے کے لیے سب کو ون پوائنٹ ایجنڈا جو بھی مل بیٹھ کر بنے اس کو حل کرنا ہوگا. اور سارے اس وقت ہی مل بیٹھ سکتے ہیں جب یہاں پر جینوئن ڈیموکریسی ہو. جب کارگل کا مسئلہ انڈیا کو درپیش آیا تو وہاں پر آپ دیکھیں کہ وہاں پر اس وقت جو ہے واجپئی، اس نے سونیا گاندھی کو بھی جو اپوزیشن رہنما تھی، اپوزیشن کے دوسرے رہنماؤں کو، اور اس پہ جو ہے وہاں کے فوجی لیڈرز، وہاں کی اپوزیشن پارٹیاں، وہاں کی حکومت اور وہاں کے دوسرے بھی پریشر گروپ جو کنسرن تھے مسئلہ کشمیر کے ساتھ، ان سب کو بلا کر انہوں نے ایک کانفرنس کی تھی. اور وہاں پر انہوں نے طے کیا تھا کہ اس سے کیسے نکلنا، کیونکہ وہاں پہ جمہوریت تھی. یہاں پر ہم ایسا اس وقت نہیں کر سکے تھے جس سے یہاں پہ کرائسز آ گئے. اس لیے جو ہے آج بھی میں یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ یہ جو جب اس قسم کے مسائل جو پاکستان کو درپیش ہیں نیشنلی اور انٹرنیشنلی، اس پہ تمام سیاسی جماعتوں کا، تمام سیاسی قوتوں کا یہاں پر اور باقی بھی سب کا اکٹھا مل کر ایک سمت میں جانا پاکستان کے مفاد میں ہوگا. اس کے بغیر کشمیر کا مسئلہ آپ حل نہیں کر سکتے، نہیں ہو سکتا. اور پاک بھارت تعلقات کیسے بہتر ہو سکتے، اس میں بہتری کیسے لائی جائے؟ پاک بھارت تعلقات میں جو ہے یہ پیپل ٹو پیپل، اس میں انٹریکشن جو ہے کافی آگے بڑھا ہے. جی اگر آپ پچھلے سالوں میں جائیں انڈو پاکستان کی تاریخ میں تو 98 میں ایک اچھا جو ہے انٹریکشن ہوا جس میں انڈیا سے لوگ پاکستان میں بسنت کے موقع پر آئے اور یہاں سے لوگ بیساکھی کے موقع پر ڈیلیگیٹس ادھر گئے. اسی طرح سے پھر انٹلیکچوئل حلقے یہاں پہ آئے اور یہاں سے انٹلیکچوئل حلقے وہاں پر گئے. تو اس انٹریکشن میں پچھلے 6-7 سال میں جو ہے ایک قدرتی رفتار سے اضافہ ہوا ہے جس پہ حکومتوں کا شاید تھوڑا بہت کنٹریبیوشن ہو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بارڈر کے دونوں طرف رہنے والے جو لوگ ہیں ان کی اپنی ایفرٹس کافی شامل ہیں. اگر آپ ماضی کی طرف جائیں تو آج سے 10 سال پہلے، 12 سال پہلے جائیں تو آپ دیکھیں گے محترمہ نے بات کی تھی کہ بارڈر جو ہے کشمیر کا کھول دینا چاہیے اور دونوں اطراف کی جو پولیٹیکل قیادتیں ہیں یہ ایک دوسرے سے ملیں اور ایک دوسرے سے مل کر
پھر دونوں طرف کی اسمبلیاں جو ہیں اپنی اپنی اسمبلیاں بنائیں, اس کے لوگ دونوں اطراف سے ملیں اور مختلف وفود کے جو ہیں تو تبادلے کریں, تو ایک ایسی فضا مار دے وجود میں آئے گی جس سے بیٹھ کر ہم کشمیر کے مسئلے کا حل سوچ سکیں گے. یہی بات انہوں نے پھر جو ہے جب وہ واجپائی سے ملی, آئی تھنک 2002 کی بات ہوگی, میں تو جیل میں تھا, تو یہاں پر یہاں کے یہ جو لوگ ہیں یہاں پہ ابھی جو گورنمنٹ میں تو اس وقت جو تھے 2002 میں ان کو سمجھ ہی نہیں آئی, وہ محترمہ کو سیکورٹی رسک قرار دے دی تھی. ابھی ساری وہی باتیں کر رہے ہیں جو محترمہ نے پہلے کی, چنانچہ وہ ایک ویژن والی لیڈر ہے. اور میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت ایک ویژن والی آدمی قیادت کی ضرورت ہے جو پاکستان میں یہ دیکھ سکے کہندا کس طرح سے. ابھی تو کشمیری قیادتیں بھی آ رہی ہیں, ابھی پھر 2-3 دن پہلے ان کا جو ہے وفد وہاں سے جو حریت رہنماؤں کا آیا ہوا تھا, یہاں پر تمام سیاسی پارٹیوں سے اور حکومت کے نمائندوں سے ملے وہ. تو اس طرح سے فضا میں ایک بہتری کی جو ہے شکل کم از کم کچھ آنی یہ شروع ہوئی. اس کا ویژن ہماری پارٹی نے دیا تھا اور ہمیں اس وقت اس ویژن کو جو ہے وہ اس وقت اس کو ویلکم نہیں کیا گیا. ابھی جو ضرورت سمجھا جا رہا ہے جو اس وقت پھر جو ہے یہ مسئلہ کشمیر کا حل نکالنے کے لیے ایک اچھی قیادت, ڈیموکریٹک قیادت اور تمام پولیٹیکل پارٹیز کا کنسنسس اور عوام الناس کے مختلف گروہوں کا گروپوں کا جو شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جیسا کہ اس وقت کیا جب وہ اندرا سے ملنے وہاں پہ گئے 1972 میں شملہ کانفرنس میں, یا انہوں نے 73 کے کانسٹیٹیوشن پہ کیا. تو اس قسم کے ایک جو ہے کنسنسس کی ضرورت ہے تو پھر اس پہ یہ پیش رفت ہو سکے گی جس پر آگے چل کے ہم اس مسئلہ کو حل کر سکیں. سر آپ یہ بتائیے کہ اس وقت جو ہمارے ملک کی پوزیشن ہے, پہلے اسلام آباد میں پھر کوئٹہ میں اسی طرح جو بم دھماکے ہو رہے ہیں, یہ کن کون سے عناصر ہیں اس کے پیچھے, کیا آپ کو لگتا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ تو اہل اقتدار جو ہیں گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے وہ بھی یہ اندازہ نہیں کر سکے. ان کے اپنے اوپر بھی حملے ہوئے ہیں. جنرل صاحب پر ہوا, یہ پرائم منسٹر پہ ہوا, متعدد دوسرے لوگوں پہ ہوئے. انہیں آج تک نہیں پتا چل سکا کہ ان کے اوپر کس نے حملہ کیا. میں کیا اندازہ کر سکتا ہوں کہ یہ کون کر رہے ہیں؟ میں تو گورنمنٹ سے باہر بیٹھا ہوں, تو وزیر داخلہ سے پوچھے, حکومت والوں سے, پرائم منسٹر سے پوچھے کہ جناب اس پہ کون لوگ, آپ کا کیا خیال ہے؟ کیونکہ حکومت کی ویژن میں حکومت کے پاس ہے یہ ساری ایجنسیاں جو رپورٹی کر رہی ہیں, یہ سب یہ گورنمنٹ کے پاس, ان کے پاس رپورٹس, یس دے گیٹ دا رپورٹس, ان کے پاس رپورٹس آتی ہیں, انفارمیشن آتی ہیں, پھر آپ ان کے کئی محکمے ان کو جو ہے فیڈ بیک کرتے ہیں تاکہ یہ ایک پول کر کے یہ کسی اندازے پہ پہنچے کہ کون لوگ ہیں. اگر یہ ساری رپورٹیں مجھے بھجوانا شروع کر دینا تو میں آپ کو بتا سکوں گا کہ اس پہ سے کون لوگ ہیں جو یہ ایسا کر سکتے ہیں. سر محترمہ جب اقتدار میں تھی تب ان کے دور میں بھی ان کے بھائی کا قتل ہوا تھا, وہ کیا آج تک پتا چل چکا ہے؟ نہیں آج تک نہیں, وہ تو دیکھے نا اس کے ساتھ ہی ہماری گورنمنٹ چلی گئی نا. جی وہ تو گورنمنٹ چلی گئی, ہم نے یہی سمجھا کہ وہ قتل اس لیے کرایا گیا کہ تاکہ جب گورنمنٹ چلی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی مزید افراتفری کا شکار رہے. صحیح. تو آنے والے وقت میں جو الیکشن میں آپ کیا سمجھتے ہیں پارٹی کی کیا پوزیشن نظر آ رہی ہے؟ آنے والے وقت میں پاکستان پیپلز پارٹی اللہ کے فضل و کرم سے میرے خیال میں, میں یہاں پہ کوئی ایسا دعویٰ نہیں کرتا جس پہ یہ سمجھا جائے کہ یہ خواہش کو دعویٰ بنا رہے, خواہش دعویٰ نہیں بن سکتی, دعویٰ از انالیسس. جی آدمی کا جو گیس ورک ہے نا اسیسمنٹ, وہ پھر اس پہ دعویٰ کیا جاتا ہے, کوئی چیز بتائی جاتی ہے. میں کافی آئے گلی محلوں میں, آئی بلونگ ٹو دا اسٹریٹس, میں تو پیدا ہی گلی میں ہوا, تو چنانچہ میں ابھی بھی میرا رشتہ ان کے ساتھ ایسا ہی ہے. میں جاتا ہوں مختلف گلی محلوں میں, جو میں دیکھ رہا ہوں مجھے تو عوام میں بہت جوش و خروش نظر آ رہا ہے اور پیپلز پارٹی کے لیے ویسی بہت بڑی سپورٹ نظر آ رہی ہے. ویسے بھی پیپلز پارٹی کو آپ دیکھ رہے ہیں, ایک آدھ اور پارٹی کو آپ لے لیں جو کہ ہمارے ساتھ اے آر ڈی میں ہی بیٹھی ہو, اگر آپ دیکھ رہے ہیں باقی تو جو سیاسی پارٹیاں وہ آپ کو نظر نہیں آئیں گی نیچے گراس روٹ لیول پہ. لوگ جو ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو ہی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ یہ نجات دہندہ ہے یا یہ ایسے لوگ ہیں جن سے گریبان پکڑ کر حساب لیا جا سکتا ہے. ان کا تو پکڑ کے دکھائیں.